طریقے سے حریت کے دفتر کو کشمیر میں سیل کیا گیا ہے ہم اس کا سواگت کرتے ہیں۔ جو بھارتی جنتا پارٹی کی سرکار اپنے دور میں نہیں کر پائی وہ گورنر مہودے نے کر کے دکھایا۔ یہ دفتر راشٹر ورودھی گتیویدھیوں کا اڈا بنے ہوئے تھے اور کوئی بھی کاروائی جو ہے ان کے خلاف نہیں کی جا رہی تھی۔ جو پیغام گورنر مہودے نے دیا ہے ہم اس کا سواگت کرتے ہیں کہ راشٹر ورودھی گتیویدھیوں کے لیے ریاست کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور حریت کو سمجھنا ہوگا کہ راشٹر دروہ، دیش دروہ، راشٹر دروہ اور راجنیتی میں انتر ہے۔ آپ راجنیتی کیجئے، آپ آئیے، سامنے آئیے، الیکشن میں حصہ لیجئے، پولیٹکس کیجئے، لیکن سیڈیشن کسی بھی حد میں برداشت نہیں کیا جائے گا اور اس قسم کی کاروائی جو ہے ان تمام سنستھاؤں کے خلاف ہونی چاہیے جو اینٹی نیشنل ایکٹیویٹیز کو جموں کشمیر کے اندر پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔